वॉइस ऑफ साउथ एशिया के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शैला महमूद और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ साउथ एशिया का टी टाइम। और हमारे इस टी टाइम में मैं आपकी मुलाकात करवाती हूं हमारी शोबिज़ इंडस्ट्री की उन शख्सियात से कि जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं, जिनकी जर्नी के बारे में आप सुनना चाहते हैं, जिनकी जद्दोजहद के बारे में आप सुनना चाहते हैं। तो जनाब, आज मैं जिस शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ उनकी एक्सपर्टी है शायरी में और वो बहुत ही ज़बरदस्त शायर हैं। और अगर हम बात करें नौजवान नस्ल की, तो आजकल की जो नौजवान नस्ल है वो उन्हें बहुत पसंद करती है, उनको बहुत फॉलो करती है, क्योंकि उनके कहे हुए शेर बहुत वायरल होते हैं। और किसी भी टूटे हुए दिल के आशिक हो या कोई दिल चला हो तो उसके ऊपर जो है ना वो इनके शेरो शायरी जो वो भरपूर बैठती है। तो जनाब, मैं उनका नाम लेने से पहले जो है वो उनका एक शेर कहना चाहूँगी और लगता है कि अगर आप वो शेर सुनेंगे तो ज़रूर पहचान जाएंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। तो अर्ज़ किया है, किसने जीन्स करी ममनू, किसने जीन्स करी ममनू, पहनो अच्छी लगती हो। बिल्कुल जनाब, अब आप जान गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। हमारी नौजवान नस्ल के बहुत ही ज़बरदस्त शायर अली ज़रियून इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और अली से मैं आपकी मुलाकात करवा रही हूँ। जी अली, कैसे हैं आप? मस्त हूँ, अपनी ही दुनिया में मगन। अच्छा अली, मुझे ये बताएं कि नॉर्मली जो है वो शायरों के बारे में कहा जाता है कि वो बड़े आशिक मिजाज से होते हैं, तो क्या अली ज़रियून ऐसा है? देखें, इश्क तो पहली एक सरिश्त है और मैं बहुत मोहब्बत परस्त इंसान हूँ। ऐसा नहीं कि दिल फेंक हूँ, ऐसा हरगिज़ नहीं है। आशिक मिजाज होना और है, दिल फेंक होना और एक और चीज़ है, एक लो प्रोफाइल होने की बात। मोहब्बत परस्त आदमी हूँ मैं और मोहब्बत मुझे रोशनियों से, इंसान से, अच्छी बातों से, अच्छे लोगों से बिल्कुल है जी। तो जैसा मैंने कहा कि आशिक मिजाज होते हैं, तो क्या अली ज़रियून को कभी किसी से इश्क हुआ? इश्क के बगैर तो इश्क बहुत बड़ी बात है। सही। और जो लोग ये बात करते हैं कि हमें इश्क हुआ है तो वो झूठ बोलते हैं। जिसे होता है वो दूर से नज़र आता है, वो पहचाना तो जाता है। क्या होती है उस, मतलब आपने कहा ना पहचाना जाता है, तो ये क्या वो कोई देखने वाले कैफियत बता होती है? सकते हैं, जानने वाले बता सकते हैं। रूमी की एक कहावत है कि 3 परवाने थे, उन्होंने, एक ने कहा, दूर से उसने देखा आग है, उसने कहा आग रोशन है, वो भी नहीं जानता आग क्या है। दूसरे ने थोड़ा करीब गया और उसने कहा कि आग रोशन है और गर्म है, सही, तो वो भी नहीं जानता कि आग आग है क्या। तीसरा आग के अंदर चला गया, अब वो वो जानता है कि आग क्या है और लेकिन वो वो बता नहीं सकता। क्या खूबसूरत मिसाल दी ऐसी है। मोहब्बत। तो अगर हम इंसानों में बात करें तो अली को कभी इश्क हुआ? या चले इश्क से थोड़ा नीचे आ जाते हैं, आप मोहब्बत कर जवाब लेते हैं। लेके टलेंगी जो बिल्कुल मैं बेटा, हम जाने नहीं जाएंगे कि अली को इश्क हुआ या नहीं हुआ। बिल्कुल हुई मोहब्बत जी, क्यों नहीं हुई। और मोहब्बत जो है वो बहुत ही खूबसूरत मोहब्बत थी। हाँ। और बिछड़ गया हूँ मगर याद करता रहता हूँ, किताब छोड़ चुका हूँ, पढ़ाई जारी है। आय हाय हाय, क्या बात है। और पढ़ाई ऐसी जारी है कि मोहब्बत का दिया हुआ है सब कुछ, जारी ही है। सब इसका दिया। अच्छा अली, मुझे ये बताएं कि जाहिर सी बात है, हर इंसान जो है वो जब बच्चा होता है तो वो बचपन से उसको घर वाले कह रहे होते हैं, नहीं जी तुमने डॉक्टर बनना है, तुमने इंजीनियर बनना है और तुमने ये बनना, मतलब एक हमारे यहाँ एक साइकी है ना कि हम डिसाइड कर लेते हैं पहले कि बच्चे ने हमारे ये बनना है। तो अली को कब लगा कि उसको शायर बनना है? It was not my intention, it wasn't my idea, or no one can be a poet at all. Never in my whole life. I was, as I told everywhere, that के मैं 5वीं क्लास में था उस वक्त। I was in 5th grade when I memorized Quran Majid. माशाल्लाह। Then I quit my studies and I told my parents that that's not my thing to do. अच्छा। तो उन्होंने कहा कि फिर क्या करोगे? मैंने कहा मुझे नहीं पता मैं क्या करूँगा, लेकिन ये नहीं करूँगा, ये फिजिक्स केमिस्ट्री समझ से बाहर है। सही। तो अब्बा थोड़े से परेशान हुए, लेकिन अम्मी मुझे बहुत करती, मैंने कहा ठीक है, सही है। अच्छा, वरना नॉर्मली ऐसा होता नहीं, पिटाई लग जाती है? हाँ, पिटाई किसी और बात पे लगती थी, लेकिन इस मामले में हमारे घर में कभी भी किसी पे जबर हुआ ही नहीं कि जिसे जो करना है वो करना चाहता है। अच्छा, शायरी का फिर उसके बाद बस किताबें थीं और मैं पढ़ता था। पढ़ने का मुझे बहुत शौक अभी तक स्टिल, और मैं पढ़ता हूँ और
مطلب کتابیں پڑھتا تھا گھر میں, جو میں کھانا بھی بغیر پڑھے نہیں, اخبار سامنے رکھ کے میں کھانا کھاتا ہوں. میں وہی کہنے والی تھی کیونکہ میرا تھوڑا سا میموری ریکال ہوئی ایسے کہ وہ روٹیاں آتی تھی نا اخبار میں رکھ کے بچپن میں, تو مجھے یاد ہے کہ میں وہ والا جو اخبار ہوتا تھا وہ لے کے بیٹھ جاتی تھی پڑھنے کے لیے. تو ماں کہتی تو کچھ تو چھوڑ دیا کرو تم. نہیں وہ تو خیر کبھی ایسا نہیں کہ روٹیاں وہ اخبار میں, لیکن یہ کوئی بھی, لیکن میں وہ رکھتا تھا ساتھ نا کہ کوئی ناول آ جائے, کوئی اخبار آ جائے, تو میں وہ کھانا کھاتے ہوئے, آج بھی میں اس وقت ہوتا ہے کہ اب وہ ٹی وی پہ شفٹ ہو گیا ہے کہ میں یا خبریں سن رہا ہوتا ہوں کھانا کھاتے ہوئے, وہ صرف کھانا کھاتے ہوئے سنی جا سکتی ہیں جس طرح کی خبریں جس طرح کی, تو فوراً وہ کھانا کھا کے تو بس اس طرح. تو یہ گھر کا تھوڑا ماحول تھا, سوچا نہیں تھا میں نے, کبھی نہیں سوچ کے کوئی بندہ شاعر نہیں بن سکتا. نو یو آر پوئٹ اگر آپ ہیں. اچھا کچھ چیزیں علی ویسے بھی ہوتا ہے نا کہ کچھ چیزیں گاڈ گفٹڈ ہوتی ہے بہت سارے لوگوں میں, تو اس انسان کو بعض اوقات پتہ نہیں ہوتا. اوبویسلی آپ کو بھی نہیں پتا ہوگا, 5ویں تک تو آپ کو بھی نہیں پتا تھا, تو یہ آپ کو کب ایک احساس ہوا کہ نہیں آپ یہ کر سکتے ہیں؟ لائک اگر میں یہ سوال یوں کروں کہ پہلا شعر کب کہا؟ ہاں پہلا شعر جو ہے 1998 میں, اور میں ایک ہمارے گھر کے قریب ایک مشاعرہ ہوتا تھا مفکر اکادمی, سید یاور نقوی صاحب وہ کرتے تھے, تو میں وہاں پر گیا, وہاں چند شاعر بیٹھے تھے, میں نے وہاں پہ جا کے دیکھا کہ اچھا یہ مشاعرہ ہے, تو میرے دوست لے کر گیا تھا. آج تک وہ دوست مجھے واپس نہیں ملا, آپ یقین کریں. پتہ نہیں اس کی زندگی کا مقصد, علی تو میں یاد کر رہا ہے, زندگی کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ آئے گا. اس نے مجھے وہاں پر, وہ بیٹھک سی تھی وہاں پر, چھوڑا, کہتا اللہ حافظ. میں نے کہا اوکے, اس کے بعد وہ چلا گیا, آج تک کبھی وہ ملا نہیں ہے. تو اگر کسی کو میری شاعری بری لگتی ہے تو وہ اس کو ڈھونڈے کہ یار وہ مجھے لے کر آیا تھا اس طرح. اچھا خیر, تو وہاں میں جب واپس آیا تو اگلی, وہ ہر سنڈے کو پروگرام ہوتا تھا, تو اب مجھے تھا کہ یار میں آ گیا ہوں. میں جب گھر آیا تو 2 شعر ہو گئے, تو نیکسٹ میں بڑا خوش کہ یار اب اگلی اتوار کو میں جاؤں گا اور میں بھی اپنی غزل سناؤں گا. تو میں نے وہ شعر ان کو سنائے, تو بہت انہوں نے مجھے داد دی, سب نے, ثناء اللہ ظہیر صاحب نے, رفیق ارم صاحب نے, جو ہمارے فیصل آباد کے اس وقت کے شاعر تھے, اور یہ بڑے نام ہیں ماشاءاللہ, دنیا جانتی ہے ثناء اللہ ظہیر صاحب کو اسپیشلی, تو جن کا شعر بھی ہے, ابھی اسی سال ان کا انتقال ہوا, بہت بڑا سانحہ ہمارے شہر کا. ان کا شعر ہے کہ میں دے رہا ہوں تمہیں خود سے اختلاف کا حق, یہ اختلاف کا حق ہے مخالفت کا نہیں. اس آدمی کی داد مجھے اس وقت ملی, تو انہوں نے مجھے بہت بگ اپ کیا کہ آپ لکھ سکتے ہیں, لکھو, تمہیں لکھنا چاہیے. یس یس یس. تو پھر وہاں سے یہ سلسلہ نکلا. اچھا جیسے بہت سارے شاعروں پر تنقید بھی ہوتی ہے, تو obviously بات ہے تعریفیں بھی ہوتی ہیں لیکن تنقید بھی ہوتی ہے, تو علی زریون اس تنقید کو کس طرح سے لیتا ہے؟ میں جب گھر سے باہر نکلتا ہوں, کبھی آپ کوشش کریں کہ میرے محلے میں آئیں. میں نے ابھی تک اپنا آبائی گھر نہیں چھوڑا, میں اپنے آبائی گھر میں وہی رہتا ہوں, مدینہ ٹاؤن میں وہی رہتا ہوں. آپ ان لوگوں کو دیکھیں جو میں گلی میں چلتا ہوں مجھے کیسے ملتے ہیں, آپ اس گلی میں آ کے دیکھیں میرے گھر کے سامنے پھول کیسے رکھے جاتے ہیں, آپ دیکھیں گھر میں کیسے لوگ آتے ہیں, بچے آتے ہیں, میرے بیٹھک کا دروازہ کھلا ہوتا ہے, کوئی بندہ بھی آ سکتا ہے. بالکل, یس یس یس, جی جی باہر, بسم اللہ آپ آئیے گا. مجھے جتنی محبت اللہ سائی نے دی ہے وہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا صدقہ ہے, آپ جیسے دوستوں کا, پیار کرنے والوں کا. تنقید, میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ میں تنقید کو صرف آنکھوں پہ رکھتا ہوں, لیکن کوئی کرے تو صحیح. اگر آگے بدتمیزی کریں گے, میرے بالوں کا مذاق اڑائیں گے, میری فزیک پہ بات کریں گے, یہ دکھتا کیسے ہے, یہ کیسا ہے, تو جانی کچھ نہیں ہونے والا. ہر بندہ یونیک ہے, مالک نے جو آپ کو بنا کر بھیجا ہے نا وہ بہت پرفیکٹ بنا کر بھیجا ہے. بالکل. تو اس تخلیق علم کے حوالے سے اگر کوئی مجھ پر بات کرے, میں 100 مرتبہ سنتا ہوں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو آنے والے ہیں, جو لکھنے والے, جو بات تنقید وغیرہ کرنے والے ہیں, یہ خود پڑھتے نہیں ہیں. اور جو شاعر عوام کو پسند ہوتا ہے نا, وہ شاعروں کو زہر لگتا ہے, بہت برا لگتا ہے. میں یہی کہنے والی تھی کہ آپ جب ماشاءاللہ سے مشہور ہو جاتے ہیں, اللہ پاک آپ کو عزت دے دیتے ہیں, تو جہاں 10 لوگ آپ کے دوست ہوتے ہیں, تو ہمارے پنجاب میں کہتے ہیں نا 10 لوگ سجن تھے, 10 لوگ جڑے دشمن نہیں ہوتے ایک بار, تو وہ پھر اس چیز کو آئی تھنک وہ نہیں کر پاتے. اچھا یہ چیز کبھی آپ کے سین میں, کبھی آپ کے سینئر شاعروں کی طرف سے کبھی آیا ایسا سلسلہ؟ بہت آیا. یہ کون ہے, یہ نہیں بہت آیا ایسے. اچھا مجھے پیار بھی بہت ملا. میری شاعری میں یہ جو منافقت کے خلاف اور حسد کے خلاف جو ایک بہت سٹینس ملتا ہے, بڑا بے باک سٹینس ملتا ہے, بہت کھل کے میں نے بات کی ہے, تو دس از واٹ دیٹ میں نے فیس کی ہے نا یہ چیزیں. تو کچھ سینئر سے بھی میں نے فیس کی ہیں چیزیں. کچھ سینئرز کی طرف سے مجھے بہت جو ہے وہ پیار ملا, کچھ کو میں نے دیکھا کہ وہ اپنی باتوں میں کچھ اور ہیں, شاعری میں کچھ اور ہیں, لیکن جو بلکہ کافی سارے سٹینڈرڈز نا, چلے ہم ان سٹینڈرڈز کی بات کہ وہ تو بات یہ کرتے ہیں کہ اگر یہ مشاعرے میں آئے گا تو ہم نہیں آئیں گے.
मैंने ये भी सुना यहाँ तक भी यहाँ तक हुआ है, OMG. लेकिन स्टिल आई लव देयर पोइट्री, मैं इज्जत करता हूँ, मुझे मालिक ने प्यार बहुत दिया है, मुझे मोहब्बत करने वाले बहुत दिए हैं, सो आई सेलिब्रेट माई लाइफ, एवरी मोमेंट ऑफ माई लाइफ। तो साईं का बड़ा इनाम है, एहसान है, बाकी सब बातें फारिग हैं। और यही एक बड़े इंसान की निशानी होती है। बिल्कुल, अली ज़रियून हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद भी हम इनसे बात करेंगे। यहाँ वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का, आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए वॉइस ऑफ साउथ एशिया। हम यूँ गए और यूँ वापस आए। वेलकम बैक जनाब, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ साउथ एशिया और वॉइस ऑफ साउथ एशिया में मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं अली ज़रियून और हम इनसे बातचीत भी कर रहे हैं और मज़ीद इनसे जानते हैं कि अली का जो सफ़र शुरू हुआ था शायरी का, अब तक माशाल्लाह से हम देख रहे हैं किस तरह से आप फ्लरिश कर रहे हैं। तो अली आगे कहाँ देख रहे हैं खुद को? मैंने कभी एम नहीं चूज़ किया, ना मैंने कभी सोचा है कि मुझे कहाँ जाना है, क्या करना है। मैंने प्रोग्राम्स नहीं बनाए कि मुझे किस जगह पे मैं अपने आप को, नहीं, मैं लम्हा ब लम्हा जीता हूँ। तो इस हवाले से बोरिंग आप मुझे बंदा कह सकते हैं कि मेरी कोई प्लानिंग नहीं होती कि मुझे परसों यहाँ जाना है, 2 साल बाद ये करना है, ऐसा नहीं है। लाइफ जो मुझे दे रही है मैं एक्सेप्ट करता हूँ और उसको जीता हूँ। तो देखें ज़िंदगी क्या देती है, लेकिन अल्लाह से उम्मीद अच्छी है कि मालिक सब खैर करेगा, तो अच्छा ही होगा सब। तो अली की को फेवरेट शायरी जो अली हमेशा कहते हैं वो अगर मुझे कुछ शेर हैं दोस्तों के, इरफान सिद्दीकी साहब, उनका ताल्लुक लखनऊ से था, बड़े खूबसूरत शायर थे। उनके शेर जो है वो मुझे बड़ा जो है ना, वो मैं अक्सर पढ़ता हूँ कि तूने मिट्टी से उलझने का नतीजा देखा, डाल दी है ना मेरे जिस्म ने तलवार पे खाक। आय हाय हाय, क्या बात। कुछ कभी कभी अपना भी मैं कहता रहता हूँ। जैसे एक शेर है कि असर के वक्त मेरे पास ना बैठ, मुझ पे एक सांवली का साया है। ओहो, क्या बात है। इसका मतलब है मोहब्बत सांवली थी। इतनी जल्दी जज न करें, मोहब्बत जो होती है वो उसका कोई रंग नहीं होता, वो ना सांवली होती है। अगर वो सांवली है, गोरी है, काली है, किसी रंग में है, फिर वो मोहब्बत नहीं है। हाय हाय, क्या बात है। मोहब्बत रंग वंग में नहीं होती। अच्छा, आप दुनिया भर में माशाल्लाह से मुशायरे करने के लिए जाते हैं और पाकिस्तान भर के दीगर शहरों में भी जाते हैं। मुशायरे जब आप कर रहे होते हैं तो नॉर्मली ये होता है कि हम कहते हैं ना कि शायर को आमद होती है, तो ऐसा कुछ होता है आपके साथ? आमद तो ज़ाहिरी बात है, और मतलब इसका कोई वक्त नहीं है कि एक ख़ास वक्त में शुरू हो जाएगा, सुबह के वक्त या दोपहर के वक्त या शाम के वक्त, ऐसा नहीं है। लेकिन आमद का सिलसिला है, कोई बात अच्छी लग जाए, कोई बात बुरी लग जाए, कुछ चुभ जाए कुछ, तो उससे फिर एक सिलसिला सा बन जाता है, मिसरे मौजू हो जाते हैं, तो शेर का मामला हो जाता है। सही। ऐसा है। तो मुझे ये बताएं कि अगर आपको चूज किया जाए रहने के लिए तो कराची और लाहौर? डेफिनेटली कराची, एब्सोल्युटली कराची। यस, कराची। कराची जैसी शाम कहीं है ही नहीं। मेरा शेर है इसके ऊपर कि उसे नज्म करना मेरा काम है, कराची सी कोई मुझे शाम दे। आय हाय हाय, क्या बात। लव टू लिव। अच्छा, कभी ऐसा होता है कि किसी जगह पर आप बैठे होते हैं और फिल्बदी शायरी कर जाते हैं, कभी ऐसा हुआ? नहीं, ऐसा नहीं। या बहुत सोचना पड़ता है आपको शायरी? सोचना नहीं पड़ता। शेर शेर कभी मैंने सोच के नहीं लिखे, उस तरह से सोचना है इसके अंदर। गज़ल का एक मयार है, जब गज़ल कागज़ पर आती है, दिमाग में होती है कुछ और होती है, जब कागज़ पर उतरती है उसके बाद एक मरहला शुरू होता है, तो वो सोच का है। सही। वो अलग है। लेकिन ऐसा नहीं कि इंटेंशनली कुछ बना के, वो बनाना ना जो है ना वो मुझ में नहीं है, नहीं होती। वो तख्लीकी चीज़ होती है। वो खुद बस कुछ जो स्पॉन्टेनियसली आ रहा है, जो फील कर रहा हूँ तो वो कर रहा हूँ, वो मैं। अच्छा अली, नॉर्मली जो है वो आपके बारे में जब आप वायरल होना शुरू हुए थे कुछ अर्सा पहले से, तो बहुत ही कहा जाता था कि अली जो है वो जॉन एलिया के बेटे हैं। ये तो आपको हर कोई पूछता होगा। जॉन अब नहीं पूछते, पहले बहुत पूछते थे। जॉन साहब के बेटे का नाम भी ज़रियून है। तो अब बदकिस्मती से वो नेट पर कहीं है ही नहीं, इंटरनेट पे वो है ही नहीं, उनकी प्रोफाइल नहीं है और कोई पिक्चर नहीं है। आई हैव हिज पिक्चर ऑन माई इंस्टाग्राम। तो जॉन साहब के बेटे का नाम ज़रियून एलिया है और वो अल्लाह उनको खुश रखे जहाँ पर भी वो है। मैं नहीं जानता कि वो कहाँ रहते हैं, लेकिन वो उनका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है, वो अलग एक शख्सियत हैं और उनका एक अलग ताल्लुक है। वो जॉन साहब के बेटे हैं, उनका नाम ज़रियून एलिया है, मेरा नाम अली। तो दुनिया जान ले कि वो ज़रियून अलग है। तो आपको जब ये सुनने को मिलता था तो आप कैसा लगता था आपको? कुछ ऐसा नहीं लगता, क्योंकि अच्छी बात है। और कुछ लोग बहुत ही कहते हैं कि आप जॉन साहब को, जो उनका स्टाइल था, कुछ आपका स्टाइल उनसे मिलता है। जॉन साहब was a different person, entirely different person he was.
مطلب آپ جو ان کے جاننے والے ہیں آپ ان سے بات کریں, مجھ سے پوچھیں. بال لمبے تو یہ تو اب لوگوں کو عادت پڑ گئی بال کٹوانے کی, مردوں کے بال ہمیشہ لمبے ہوتے تھے, زلفیں ہمیشہ سے رکھی جاتی تھیں, اور یہ اب آ کے, اور مجھے شروع سے پسند ہیں بڑے لمبے بال. جہاں تک یہ بات ہے بے ساختگی کی, تو جان صاحب کی طرح میں بالکل شیو نہیں پڑتا ہوں. اچھا, جان صاحب کا الگ انداز تھا, ٹھیک ہے, وہ اپنی مستی میں ہوتے تھے, میں اپنی مستی میں ہوتا ہوں. میرا اپنا ایک معاملہ ہے, چھوٹا اچھا برا جو بھی ہے میرا اپنا ہے. جان صاحب کا معاملہ تو وہ بہت الگ تھا, آپ ان کے مشاعرے دیکھ لیں, ہاں بالکل, جو پرانی ویڈیوز موجود ہے. جان صاحب اور طرح کے آدمی. اچھا, کیونکہ جان صاحب کا یہ تھا کہ وہ عام شاعری کرتے تھے, مطلب ایک جو نہیں عام شاعری نہیں, ان کا جو انداز بیان تھا نا وہ بڑا سہل تھا. بظاہر شعر جو ہے وہ بہت بڑا, یوں جو تکتا ہے آسمان کو تو, کوئی رہتا ہے آسمان میں کیا, اب یہ بات ہے, یہ آسان نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا, ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا, یہ بات ہے. یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا, اس میں شدت ہے, یہ بنائی نہیں جا سکتی. دیٹ از دا ڈفرنس آف جان, جو باقی سب سے الگ ہے. مجھ میں یہ چیز نظر آتی ہے لوگوں کو, یہی کہنے والی تھی, وہ بے ساختگی ہے اور وہ مزاج کا ہو سکتا ہے. تو ہم ایسے بہت سارے دوست لوگ ہو سکتے ہیں, یہ اردو غزل کا مزاج ہے. جیسے میر صاحب کا میں شعر سناتا ہوں, آپ نے میر کے بہت شعر سنے ہوں گے. استاد میر کا شعر دیکھیے کہ مجلس میں میر تجھ کو گر جوتیاں نہ مارے, سید نہ ہوئے پھر تو کوئی چمار ہوئے. ٹھیک ہے, یہ بھی میر کا انداز ہے. تو پڑھتے نہیں ہیں لوگ, پڑھیں دیکھیں روایت میں کیا کیا بے ساختگی آئی ہیں. ٹھیک ہے, چکیں پلکوں کی جو اٹھا دی ہیں, ان نے آنکھیں مجھے دکھا دی ہیں, بیٹھے بلائیں زلفوں کی میرے پیچھے ابھی لگا دی ہیں. یہ مصحفی کے شعر ہیں, پڑھتا ہی نہیں کسی کو, پڑھتے ہی لوگ کچھ نہیں ہے, بس نیٹ آیا ہے, ہمیں کمنٹ کرنا ہے اور وہ کمنٹ ہم کر دیں گے. بالکل, اور ایسے ہی چل رہا ہے سلسلہ, اور شاعر جو ہے وہ ایسے ہی بنتے چلے آ رہے ہیں لوگ. اور اب تو بہت سارے غلط شاعری آپ کے نام سے بھی چل رہی ہوتی ہے کہ یہ علی زریون کا شعر ہے. بس اب کیا کریں, ہو نہیں سکتا اس کا. خیر بالکل جناب, یہاں باتوں کا سلسلہ ایسے ہی جاری رہے گا. اور ابھی جو ہے وہ کیونکہ علی چائے بھی نوش فرما رہے ہیں, اور یہاں وقت ہوا چاہتا ہے ہمارے چھوٹے سے بریک کا. آپ نے کہیں نہیں جانا, دیکھتے رہیے وائس آف ساؤتھ ایشیا, ہم ابھی واپس آتے ہیں. جی بالکل جناب, آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف ساؤتھ ایشیا, ہم دوبارہ آ گئے ہیں اور میرے ساتھ موجود ہیں علی زریون صاحب. اور علی ہمارے پاس آئے ہیں, اور علی سے ہم کچھ سنے بغیر ان کو جانے کیسے دے سکتے ہیں. تو علی, کوئی شاعری جو آپ کے دل کے بہت قریب ہو. آپ کو سناتا ہوں وہ شعر جو میں نے ابھی کہیں نہیں پڑھے ہیں, وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ بتانے سے جو سب کو ڈر رہے ہو, زبردستی محبت کر رہے ہو. ہائے ہائے. بتانے سے جو سب کو ڈر رہے ہو, زبردستی محبت کر رہے ہو, کہاں دفنا رہے ہو خواب میرے, یہ کن آنکھوں میں مٹی بھر رہے ہو. ہائے ہائے ہائے. کہاں دفنا رہے ہو خواب میرے, یہ کن آنکھوں میں مٹی بھر رہے ہو, مجھے معلوم ہے شجرہ تمہارا, ہمیشہ راہ کا پتھر رہے ہو. کیا بات ہے. اور راہ کا پتھر کہاں کہاں جاتا ہے, بہت گہری بات کر دی آپ نے اس کے اندر. تو جس وقت آپ کو لوگ اس تنقید کا بھی نشانہ جب بنا رہے ہوتے ہیں, یا آپ کی شاعری کے اوپر بھی جب بات ہو رہی ہوتی ہے, تو کیا علی دل پہ لیتا ہے؟ نہیں, کسی کا کہنا ہے کہ ایسا دل ہی نہیں رکھتے کہ جس پہ سب کچھ جو ہے وہ لگ جائے. یہ تو آپ نے بڑی سیاسی بندے کی سیاسی بات. نہیں, یہ بڑی بات ہے, یہ بہت خوبصورت بات ہے, اور وہ لوگ اس کو سیاسی سمجھیں یا کچھ بھی سمجھیں, میرے نزدیک وہ بڑی بات ہے. تو کبھی ہوتا تھا, دل پہ لگتی ہیں چیزیں, لیکن میں نے لوگ چنے ہوئے ہیں کہ ان کی بات میرے دل پہ لگ سکتی ہے. اوکے, مطلب آپ نے اسپیسیفائی کر دیا ہے. آخر میں ہمارے جو نئے آنے والے شاعر ہیں ان کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ میں ان کے لیے کہنا چاہوں گا کہ اپنی مستی کو قائم رکھیں, اپنی محبت کو قائم رکھیں, اپنے سچ کو قائم رکھیں. واٹ ایور یو فیل, ایکسپریس یور سیلف. کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب سوشل میڈیا پورا پلیٹ فارم ہے, جیسا آپ چاہیں گے ویسا لوگ سنتے ہیں. روایت کو ضرور پڑھیں, سفر کر کے آئیں, اور اس کے بعد اللہ سے عزت کی طلب رکھیں. اللہ سے سنا بہت عزت دے گا. بالکل, بہت شکریہ علی. بہت ٹف شیڈیول میں سے علی نے جو ہے ہمیں ٹائم دیا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ علی آنے کا آپ کا. اور انشاءاللہ اسی طرح سے ہی جو ہے وہ ملاقات آپ سے ہم ایسے ہی کسی سیلیبریٹی کے ساتھ اگلے جو ہمارا پروگرام اس میں کرواتے رہیں گے. تب تک کے لیے آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. دیکھتے رہیے وائس آف ساؤتھ ایشیا.